अस्सलामु अलैकुम जी, कैसे हैं आप सब लोग। मैं उम्मीद करती हूँ आप सब खैर खैरियत से होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह मैं बिल्कुल ठीक हूँ। तो यहाँ पे मैं अपने कपड़े प्रेस कर रही हूँ। अभी मैं कपड़े चेंज करने लगी थी, तो मैंने सोचा अपना व्लॉग भी यहीं से स्टार्ट कर लेती हूँ। रमज़ान में डेली व्लॉग अपलोड ही नहीं करी क्योंकि सबकी रूटीन सेम होती है रमज़ान की। तो फिर मैंने कहा आप लोग भी बोर हो जाते हैं, इस वजह से फिर मैं ना डेली व्लॉग नहीं पोस्ट करती। अगर हाँ आप लोग कहेंगे, अगर आप लोग वो रूटीन देखना चाहते हैं डेली, तो इंशाल्लाह मैं पोस्ट करती रहूँगी। अच्छा, यहाँ पे ना मैंने अपना ये सूट प्रेस कर लिया था। ये फ़्रॉक है, ये मेरी कज़न का था, तो मैंने कहा आज मैं पहन लेती हूँ। वैसे हम ना एक दूसरे के कपड़े पहनते रहते हैं, हमें कोई इशू नहीं होता। हम सारी कज़न्स ऐसी हैं, फैंसी कपड़े हों, घर में पहनने वाले हों, कोई भी हो ना, हम एक दूसरे के पहनते रहते हैं। कपड़े मैंने फिर चेंज कर लिए, उसके बाद नमाज़ अदा की और उसके बाद फिर सबकी सेम रूटीन होती है। थोड़ी देर कुरान पाक की तिलावत करते हैं, फिर उसके बाद किचन की तरफ चले जाते हैं। तो मुझे लगता है हाउसवाइफ जितनी भी है ना, सबकी सेम ही रूटीन होती है। आप लोग मुझे बताइएगा आपकी भी यही रूटीन है या कुछ और है। अच्छा, ये वाली जो जाए नमाज़ है ना, इसके नीचे मामी ने ये कपड़ा लगाया हुआ है, इतनी सॉफ्ट है। और ये पहले भी सॉफ्ट थी, लेकिन अभी ये कपड़ा लगने की वजह से ना इसके अंदर फोम भी डाल दिए, तो और ज़्यादा ना सॉफ्ट हो गई है। तो मैं तो अब इसी पे ही नमाज़ पढ़ती हूँ। अच्छा, उसके बाद ये जो कमरा है ना, मेरे रूम के साथ वाला जो कमरा है, जहाँ पे सोफ़े वगैरह रखे हुए थे, इसकी ये वाली जो खिड़की है ना, ये ख़राब हो गई है, तो ये सारी तोड़ दी है। अब ना ये न्यू बनाएंगे, तो यहाँ पे जितना भी सामान पड़ा था ना कमरे में, वो सारा इतना गंदा हो गया है। तो मेरे भी सोफ़े थे, मामी के, और ये मेरा टेबल भी पड़ा हुआ है, डिवाइडर है। तो वो मामी कह रही थी कि ये सारे ना सोफ़े वगैरह निकाल लो, दूसरे कमरे में ले जाते हैं। अच्छा, यहाँ पे ये चेक करें कितनी ज़्यादा मिट्टी है ना, सिर्फ एक खिड़की की वजह से सारा कुछ मिट्टी मिट्टी हो गया है। तो अभी ये सारा कुछ हम लोग ना बाहर निकालते हैं। बाहर निकाल के इनको अच्छे से साफ़ करूँगी। कमरे में इनका नहीं करती, बाहर जाके करते हैं, ताकि ना डस्ट जितनी भी है वो बाहर ही हो। कमरा तो वैसे भी सारा हुआ है, गंदा ही हुआ है। तो इन सबको निकाल के अभी दूसरे रूम में लेके जाती हूँ। जब ये काम कंप्लीट हो जाएगा ना, तो फिर हम लोग इसी कमरे में इनको रख देंगे। अच्छा, ये वाला जो मेरा सोफ़ा है ना, ये दो जो सोफ़े हैं ना, वो 2 सीटर हैं, और एक जो है वो 1 सीटर है। और मुझे अब इतना होता है ना वो, कि मैंने वो ये तीनों ही मैं 2 सीटर कर लेती तो ज़्यादा अच्छा होता। वैसे अभी ये तो ख़राब भी हो चुका है, ज़्यादा आधे से ज़्यादा तो मेरा फर्नीचर ख़राब हो गया है। और लेकिन चलें, फिर भी शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह काम चला रहा है। तो अभी इसको दूसरे कमरे में लेके जाऊंगी, और इनके कवर भी मैंने बनाने हैं। कवर मैं सोच रही हूँ डार्क कलर का कोई कपड़ा ले लूँ ना, और उससे इनके कवर बना लूँ। इस तरह ये लाइट कलर है, ग्रे कलर लाइट होता है बहुत, तो ये ना बहुत जल्दी गंदे हो जाते हैं। फिर गीले कपड़े से साफ़ करो तो हो जाते हैं, लेकिन फिर भी अगर कवर होना तो फिर डस्ट वगैरह भी इनके ऊपर नहीं आती। जो बेडरूम है उसकी तो मैंने रमज़ान से एक दिन पहले सारी डीप क्लीनिंग कर ली थी, लेकिन ये वाला रूम जो है ना, इसकी अब फिर करनी पड़ेगी। पहले हुई भी थी, इसकी भी की थी हमने, लेकिन अब फिर से करनी पड़ेगी, क्योंकि ये जब काम हो जाएगा ना, तो फिर दोबारा हमें करनी पड़ेगी। अब मिस्त्री पता नहीं कल आता है परसों आता है। रमज़ान में मिस्त्री किस टाइम आते हैं किस टाइम नहीं, पता नहीं है। अभी उससे बात की नहीं है, जब वो करेंगे तो फिर मैं आपको बताऊंगी। अच्छा, यहाँ ना ये वाला जो इसका मैट्रेस है ना, मैं तो इसको मैट्रेस ही कहती हूँ, मुझे नहीं पता क्या कहते हैं। अच्छा, ये सारा ना इस तरह से ऊपर हो जाता है, फिर मैं इसको ना अच्छे से साफ़ कर लेती हूँ। और मैं देख रही थी ये जो यहाँ पे ना सारे सुराख बने हुए थे, तो ये ऊपर हो जाता है, इसलिए ना मैं सोच रही हूँ ऊपर इनका कवर हो जाए ना, तो ज़्यादा अच्छा है। फिर इस कमरे में रख ले, ये थे यहाँ पे मैं ले आई थी। अच्छा, ये वाला जो है ये 1 सीटर है, और बाकी सामने वाले जो है वो 2 सीटर है। अगर ये इस तरह के तीनों में 2 सीटर लेती ना, तो ज़्यादा अच्छा होता। खैर, इस कमरे में हम लोग सोते हैं, और ये टेबल जो है ये यहाँ पे मैंने रख लिया है। उस कमरे में मैट्रेस नहीं है, तो इस वजह से ना हम लोग यहीं पे सोते हैं। टेबल भी यहाँ पे आ गया है, और सोफ़े भी आ गए हैं। तो अब जब तक काम लगा हुआ है तो ये यहीं पे होंगे, जब काम ख़त्म हो जाएगा तो फिर ना वहाँ पे ही रख दूँगी इनको। अच्छा, ये वाला ट्राइपॉड छोटे वाला ना मैंने दराज से ऑर्डर किया था, तो ये रात को ही मुझे रिसीव हुआ है। और ये इससे ना इतने वीडियोस बनाना इतना अच्छा, अच्छे से बन जाती हैं वीडियोस। बड़ा जो ट्राइपॉड होता है वो भी ठीक रहता है, लेकिन पता नहीं मुझे आदत हो गई है इससे, तो इससे ना ज़्यादा इजीली बन जाती हैं। तो मैंने फिर ये ऑर्डर कर लिया था, और इसकी क्वालिटी वगैरह ना अच्छी है। दराज पे वैसे भी ना ऑफ़ चल रहा है, तो आप लोगों को भी चाहिए हो तो ले लीजिएगा दराज से। रिव्यू वगैरह चेक कर लिया करें, रिव्यूज़ अच्छे हों तो फिर चीज़ अच्छी ही आती है। अगर रिव्यूज़ अच्छे ना हो ना, तो फिर चीज़ अच्छी नहीं आती। वैसे मेरे साथ कभी भी ऐसा नहीं हुआ, मैं जब भी चीज़ कोई भी ऑर्डर करती हूँ ना, चीज़ अच्छी आती है। वैसे लोग कहते हैं दराज से चीज़ें अच्छी नहीं आती, लेकिन अच्छी आती हैं यार, देख के लो ना तो फिर चीज़ अच्छी होती है, रिव्यूज़ वगैरह चेक कर लें तो। फिर ना आज कितने दिन हो गए, कज़न कह रही थी बिरयानी बनाते हैं, तो जब फर्स्ट रमज़ान था ना, तब से कह रही है, तो फिर मैंने कहा चलो थोड़ी सी बना लेते हैं।
ویسے اتنا کھایا تو نہیں جاتا، ویسے روزہ ہوتا ہے تو دل کر رہا ہوتا ہے یہ چیز بھی بنا لیں وہ بھی بنا لیں، لیکن جیسے ہی افطار کرو نا تو پھر دل ہی نہیں چاہتا کچھ کھانے پینے کو۔ تو میں نے کہا چلو تھوڑی سی ہی بنائیں گے، پھر میں نے 3 گلاس چاولوں کے لیے، کیونکہ ہمارا یہ ہوتا ہے نا کہ کوئی بھی چیز بناتے ہیں پھر ہم لوگ وہ 7 گھروں میں بھی دیتے ہیں، تو پھر 3 گلاس اس لیے کر لیے تھے، 3 گلاس وہ کیے ہیں چاولوں کے، تھوڑا سا آدھا چکن میرے خیال سے میں نے لیا ہے، ہاں آدھا ہی تھا۔ تو پھر نا وہ میں نے کہا اس کا مسالہ بنا لیتی ہوں، کیونکہ زیادہ کھایا نہیں جاتا، ویسے ہم لوگ اگر بنائیں نا تو ہم 4 گلاس 5 گلاس بناتے ہیں، ہم کلو کا حساب نہیں رکھتے، ہم نا اس طرح گلاس کا حساب رکھتے ہیں، اتنے گلاس بنانے اتنے گلاس، سب کا اپنا اپنا ہوتا ہے، ہم لوگ اس طرح کرتے ہیں۔ تو یہاں پہ پھر میں نے مسالہ ریڈی کرنا تھا، بس وہی کر رہی ہوں، اور ساتھ ساتھ نا باقی چیزوں کی بھی تیاریاں ہو رہی ہیں، کیونکہ افطاری میں نا ٹائم تھوڑا سا رہ گیا ہے، لیکن شکر الحمدللہ جب سے رمضان المبارک کا مہینہ سٹارٹ ہوا ہے نا، کوئی بھی ایسا دن نہیں ہے کہ ہمارا نا سحری میں لیٹ ہو گئے ہوں یا افطاری میں دیر ہوئی ہو، بس ہو جاتا ہے، ٹائم سے پہلے ہی ہم لوگ کر لیتے ہیں، مل جل کر کرتے ہیں۔ ڈیلی ہمارے گھر میں چاٹ بھی بنتا ہے، پکوڑے سموسے بھی ہوتے ہیں، اور سالن بنتا ہے، روٹی بنتی ہے، جو سب کے گھروں میں ہوتا ہے، بس شربت کسی دن بناتے ہیں اور کسی دن نہیں بناتے۔ شربت اگر بنے تو ہم دونوں نے پینا ہوتا ہے، باقی کوئی نہیں پیتا، سب پانی ہی پیتے ہیں، تو بس اسی طرح نا تھوڑا بہت بنا لیتے ہیں، کبھی کبھی 2 گلاس بنا لیے، کبھی نہیں بناتے۔ اور آج تو پہلا عشرہ بھی ختم ہو گیا ہے، تو اتنے جلدی رمضان گزر رہا ہے نا کہ ہمیں پتہ ہی نہیں چل رہا، اسی طرح نا ہماری زندگیاں جو ہے نا وہ بھی بہت تیزی سے گزر رہی ہیں، اور ہمیں بالکل پتہ ہی نہیں چل رہا، تو اس وجہ سے نا ایک دوسرے کا خیال رکھا کریں، کسی کا دل مت دکھایا کریں۔ اور یہ تو اتنا پاک مہینہ ہے، اس مہینے کے صدقے نا اللہ پاک ہم سب کی بخشش فرمائے، اور جو ہمارے پیارے اس دنیا میں نہیں رہے ان کے لیے بھی دعا کیا کریں، خاص طور پہ میرے ابو کے لیے دعا کیا کریں، اللہ پاک ان کی ہر منزل آسان کرے اور ان کی ہر مشکل دور فرمائے، آمین ثم آمین۔ ماں باپ جن کے ہیں نا ان کی قدر کیا کریں، جب یہ نہیں ہوتے نا پھر بندہ کہتا ہے کہیں سے نظر آ جائیں، بس 2 منٹ کے لیے آ جائیں، بس ہم انہیں دیکھ لیں، ان کا دیکھنے کے لیے انسان ترس جاتا ہے، لیکن بس پھر وہ آتے نہیں ہیں واپس، ایک دفعہ جو چلا گیا نا وہ پھر کبھی واپس نہیں آئے گا۔ تو میرے ابو کو بھی کافی ٹائم ہو گیا ہے، لیکن ابھی بھی نا ان کی کمی بہت محسوس ہوتی ہے، ہر جگہ پہ کوئی اپنے میں دیکھتی ہوں، جیسے میرے ماموں ہیں گھر میں، تو میرے ہسبینڈ ہیں، میری کزنز ہیں، وہ ساری اپنے ابو کے ساتھ نا اتنا باتیں کرنا، اور ابو ان کے ساتھ اتنا کر رہے ہوتے ہیں، تو میں دیکھتی ہوں نا تو پھر مجھے ہوتا ہے کہ کاش میرے بھی ابو ہوتے۔ ماموں میرے ساتھ بھی بہت کرتے ہیں، یہ بات نہیں ہے، لیکن وہ جو اپنے امی ابو ہوتے ہیں نا ان کی اور الگ بات ہوتی ہے۔ اللہ پاک میری امی کو لمبی زندگی دے، صحت والی، آمین۔ اور وہ ہمارے لیے سب کچھ وہی ہیں، خاص طور پہ میری بڑی بہن کے لیے، کیونکہ اس کا ہسبینڈ جو ہے اس کو اس نے نکال دیا تھا اور اس نے دوسری شادی کر لی ہے۔ اب میری جو سسٹر ہے اس کے 4 چھوٹے چھوٹے سے بچے ہیں، امی ہیں، اپنا گھر نہیں ہے، ابو نہیں ہے، بھائی نہیں ہے، بہت مشکلات ہیں اس کے لیے، تو مجھے بھی امی کی بہت ضرورت ہے، لیکن مجھے لگتا ہے میری جو بڑی بہن ہے نا اس کو بہت زیادہ امی کی اس ٹائم پہ ضرورت ہے، کیونکہ وہ خود بھی جوان ہے ابھی، اور پھر آگے پوری زندگی پڑی ہے، بچے بھی چھوٹے ہیں، اور بڑی مشکل سے نا وہ لوگ ابھی رہ رہے ہیں وہاں پہ، لیکن ہے رے کوئی نہیں، اب بچے بڑے ہو جائیں گے تو ساری مشکلات بھی دور ہو جائیں گی، اور بس میری سسٹر کو سپورٹ کیا کریں، اس کے چینل پہ جائیں، اسے سپورٹ کریں، اس کا سورس آف انکم کوئی بھی نہیں ہے، کمانے والا ہے ہی کوئی نہیں، اپنا گھر نہیں ہے، کچھ بھی نہیں ہے، تو بس یہی ہے کہ چینل بنایا تھا کہ چلو اس سے کچھ ارننگ ہوگی تو وہ اپنے بچوں کا نا اچھا مستقبل بنا سکے، ان کو اچھا پڑھا سکے، اچھا کھلا سکے، تاکہ کل کو وہ بڑے ہوں تو اس کا سہارا بن سکے، کیونکہ جب سے اس کی شادی ہوئی ہے نا اس نے زندگی میں مشکلات ہی دیکھی ہیں، کوئی ایسا دن نہیں ہے کہ وہ اس نے خوشی سے گزارا ہو، اور ابو بھی نا اس کے صدمے سے ہی چلے گئے ہیں اس دنیا سے، جاتے جاتے بھی نا میرے ابو کہ آخری سانس تھے وہ یہی کہہ رہے تھے کہ کاش وہ میری بیٹی کو خوش رکھتا نا تو میں اس سے معاف کر دیتا، لیکن میں کبھی معاف نہیں کروں گا۔ خیر اللہ پاک دیکھ رہے ہیں، اللہ پاک بہتر فیصلہ کرنے والے ہیں انشاءاللہ، دنیا میں بھی اللہ پاک دکھا دیتے ہیں، اور وہ جہاں تو ہے ہی ہے، اگر کسی کے ساتھ برا کرو گے نا تو اللہ پاک کبھی بھی نہیں بھولتے، اور اللہ پاک بہترین بدلا لیتے ہیں اس انسان سے۔ میں اپنی سسٹر کے چینل کا لنک ڈسکرپشن میں ڈال رہی ہوں، آپ لوگوں نے میری سسٹر کو سپورٹ کرنا ہے، تاکہ صدقہ جاریہ سمجھ کے آپ لوگ نا اسے سپورٹ کریں، تاکہ وہ اپنا گھر چلا سکے اور اپنے بچوں کے لیے نا کچھ کر سکے، ان کا اچھا
مستقبل بنا سکے۔ صدقہ جاریہ بہت سے لوگ کہیں گے یہ کیوں؟ کیونکہ ہم اگر کسی کی ہیلپ کرتے ہیں نا تو اگلا بندہ ظاہر سی بات ہے خوش ہوتا ہے، اور خوشی سے وہ اس کے دل سے دعا نکلتی ہے۔ تو اگر آپ اس سے سپورٹ کریں گے، اس کا گھر چلے گا، اس کے بچوں کی اچھی لائف ہوگی تو وہ بھی خوش ہوگی، کیونکہ ابھی فی الحال ان کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ تو بس اسی وجہ سے میں کہہ رہی تھی، اور لنک جو ہے وہ میں نے ڈسکرپشن میں ڈال دیا، آپ لوگ دیکھ لیجئے گا۔ اچھا یہاں پہ نا چاٹ وغیرہ جو ہے وہ بھی ریڈی ہو رہا ہے، اور ساتھ میں نا میری جو بریانی ہے اس کو میں نے دم پہ لگا دیا ہے، چنا چاٹ بن گیا ہے، اور یہاں پہ فروٹ چاٹ بھی تیار ہے، اور باقی جو ہے چٹنیاں وغیرہ بھی بنا لی ہیں۔ یہ دو چاٹ ہوتے ہیں، ایک میں مسالہ ڈالتے ہیں، دوسرے میں نہیں۔ ماموں مسالہ نہیں کھاتے، مامی بھی نہیں کھاتی، ان کے لیے تھوڑا سا نکال لیتے ہیں۔ ساتھ روٹی بن رہی ہے، اور بس افطار کے لیے ہم نے نا چٹائی بچھا دی۔ ہم لوگ نا نیچے بیٹھ کے ہی ناشتہ بھی کرتے ہیں، کھانا بھی کھاتے ہیں، اور افطار بھی نیچے ہی ہم لوگ کرتے ہیں، کیونکہ یہ سنت بھی ہے۔ تو بس یہی تھا آج کا ولاگ، امید ہے اچھا لگا ہوگا، دعا میں یاد رکھیے گا، زندگی رہی تو انشاءاللہ کل کے ولاگ میں ملتے ہیں جی۔ اللہ حافظ۔